कुर्रस उस्मान सीजन 2 एपिसोड 34। जैसा कि आपने एपिसोड 34 में देखा, जहां पे हमें बहुत ज्यादा जहां जज्बाती मनाजिर देखने को मिले, वहां तल्ख मनाजिर भी हमने देखे। अर्तुगरुल जो कि अभी तक बेड पे ही है, उसके अलावा जो स्पाई अब्दुल रहमान गाजी है वो भी अर्तुगरुल के साथ है। सलजान खातून, इस वीडियो में हम बात करेंगे फिर 34 के हवाले से कि सलजान खातून का वो कौन सा मिशन था जो कहता है वामसी बे के आप मिशन मुकम्मल करके वापस आए। दूसरा जो है अर्तुगरुल गाजी की वफात हो जाएगी। साउची बे और उस्मान बे की जो आपस में तलखी है वो क्या रंग लाएगी। यावक अरसलान जिसको गियातू सरदारों का छोटे छोटे कबीलों का सरदार मुंतखब करता है, उसके बाद उसका क्या लाए अमल होगा। आयन ओला, यावक अरसलान और गियातू की क्या साजिशें हैं जो कि मंजर आम पे आने वाली है। कुनियत आर्कन की वापसी हुई है जो कि सफेद दाढ़ी वालों के सरबराह हैं और जिससे मुलाकात करते हैं उस्मान गाजी और साउची बे अलग अलग मुलाकात की क्या वजह है। क्या हाजिर खातून इस एपिसोड में अलविदा कहने वाली हैं एपिसोड को, क्योंकि आपने ट्रेलर में देखा कि जो आइगल खातून है उन पे वार करती हैं कि तुम मेरी माँ की कातिल हो। क्या सरदार जो है नया सरदार यावक अरसलान को मुकर्रर किया गया, क्या उसको सरदार आला मुंतखब कर लिया गया है और क्या हालात चल रहे हैं, क्या होने वाला है। जबरदस्त किस्त एपिसोड 33 जो किस्त थी इंतहाई जबरदस्त थी। उसके अलावा जो एपिसोड 34 है वो भी कोई कम नहीं है। ट्रेलर ने भी साबित कर दिया कि आने वाली जो किस्त है उसमें बेपनाह सस्पेंस और बेपनाह मनाजिर ऐसे देखने को मिलेंगे जो शायकीन का दिल जीत लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं सबसे पहले इस हवाले से कि क्या जो सलजान खातून है, जब वामसी बे से आपने एपिसोड 33 में देखा होगा, वामसी बे सलजान को कहता है कि आप जो है मिशन मुकम्मल करके वापस आएंगे। वो मिशन कौन सा था। अब जो दूसरे मिशन है जैसे कि रियासत के, वो एक खातून को तो नहीं दिए जा सकते। इसका मतलब है कि अर्तुगरुल बे की बीमारी का पहले से जो पता था, आप कह लें पुराने अर्तुगरुल के साथियों को पता था, और जैसे कि आप जानते हैं सलजान खातून की हिकमत भी जानती थी। तो इसका मतलब है कि मिशन यही था कि उनकी बीमारी का इलाज तलाश किया जाए और उनकी जो है जड़ी बूटियां दवाइयां तैयार की जाए। तो इसी सिलसिले में वो पहले से अपने मिशन पे थी, तो मिशन तो उनका यही है। अब जैसा कि बहुत से ट्रेलर में दिखाया जा रहा है, क्या अर्तुगरुल की वफात हो जाएगी इस एपिसोड 34 में। तो मैं आपको बता दूं कि तारीख के लिहाज से भी अर्तुगरुल को जाना ही होगा। अर्तुगरुल को जाना इसलिए भी होगा कि इतनी किस्तों तक ही उनका साथ था। एंजन अल्तान को ना लाने की वजह भी यही थी कि अर्तुगरुल को सिर्फ 3, 4, 5 एपिसोड की लाना था, तो सिर्फ 4-5 एपिसोड के लिए वो एक ऐसे इसलिए अल्तान को नहीं लाए कि उनको बहुत ज्यादा मुआवजा पे करना पड़ना था। और अल्तान का किरदार जो कि आपने 5 सीजन में देखा भी होगा कि उनका जो अर्तुगरुल का किरदार था वो एक इंतहाई जोश, जज्बे और लड़ाई वाला था, और लेकिन आखिरी उम्र में क्योंकि इनकी वफात होनी थी इस वजह से उनको भी नहीं जो है हायर किया गया था, एक्टिंग के लिए इनको लिया गया था। और अब जो बात यही है कि उनकी क्या वफात हो जाएगी 34 में के एंड पे, हो सकता है उनकी वफात हो जाए या 35 के शुरू में होगी। ये 34 या 35 इन दो ही एक साथ तक उनकी जो है बकाया रह गए हैं वो इसमें, उसके बाद उनको जाना ही होगा। अब बात करते हैं इस हवाले से जो गियातू कहता है यावक अरसलान को कि मैं तुम्हें सरदार मुंतखब करता हूँ छोटे कबीलों का। कहा तो उसने छोटे कबीलों का था, लेकिन फिर यावक अरसलान जिरगा क्यों बुला रहा है जहाँ पे सारे सरदार जमा है, और सारे सरदार भी जमा है और साउची बे भी वहां पे बैठा हुआ है। लेकिन क्यों, क्या जो है साउची बे ने यावक अरसलान की सरदारी को कबूल कर लिया है, वहां उसके बैठने का क्या मकसद है। अगर उसको छोटे से कबीलों का सरदार बनाया है या उसको सरदार आला बना दिया है, जो वो के जिरगा बुला के सबको बैठाया हुआ है, जमा किया हुआ है, तो मेरा यहाँ पे यही ख्याल है कि उसको जो है मुंतखब किया गया है मंगोलों की तरफ से सरदार आला, जैसे कि आपने सीजन 1 में देखा था अली शार को जैसे वहां का बनाया गया था जिसकी सीजन कुर्रस उस्मान के सीजन 1 में, तो इस तरह ही कुछ है। लेकिन साउची बे ने उसकी क्यों सरबराही को कबूल किया। साउची बे क्योंकि मेरा यही ख्याल है कि साउची बे ने सरबराही को उसको कबूल किया है, इसी वजह से वहां पे बैठा है। लेकिन उस्मान बे जो कि कतन ये बर्दाश्त नहीं करेगा, जैसे कि आपने ट्रेलर में देखा, वो जो आपको कहता भी है कि भाइयों और चाचाओं का दौर चला गया, यानी कि वो साफ बता देता है कि अब मेरा ही दौर है, मैं ही सरदारी
کروں گا اور ریاست کو قائم کروں گا یہاں پہ. دوسری طرف جو آپ نے آیا نکولا کو بھی دیکھا, آیا نکولا اور یاوق ارسلان کی بھی آپس میں آپ نے سلام کرتے دیکھا. اس کا مطلب ہے کہ پوری طرح جو ہے آیا نکولا سمجھ رہا ہے کہ میں, یعنی اس نے یاوق ارسلان کو کہا کہ تم امن کی باتوں میں الجھائے رکھو, یعنی کہ یاوق ارسلان کی سربراہی کا مقصد بھی یہی ہے کہ وہ امن کی باتیں کر رہا ہے, یعنی کہ لڑائیوں میں کچھ نہیں پڑا, یعنی کہ قلعہ واپس لینا ہے, آپ کو پتا ہے. تو یہی وہ بتانا چاہ رہا ہے کہ ہمیں امن کے ساتھ محبت کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا, اور ساؤچی بے اس کی اس بات کو پسند کر رہا ہے, اور شاید میں بھی اس لیے وہ یہاں پہ بیٹھا ہے. لیکن یہاں پہ میں آپ کو بتاتا چلوں ہر کوئی اپنا اپنا کھیل کھیل رہا ہے. آیا نکولا اپنی سازش کر رہا ہے, گیاتو اپنی سازش کر رہا ہے, اور جو یاوق ارسلان ہے وہ اپنی سازش کر رہا ہے سربراہی کے لیے, یعنی کہ وہ اپنی ریاست اپنی قائم کرنا چاہتا ہے. لیکن جو عثمان بے ہے وہ بھی ریاست قائم کرنا چاہتا ہے, وہ یہی چاہتا ہے کہ میں ایک نئی ریاست قائم کروں, میں سربراہی کروں, کیونکہ وہ ان کی جو منصوبے ہیں, ان کے جو حکمت عملی ہے وہ اس کو پسند نہیں کرتا. اور دوسرا اب ہم بات کرتے ہیں کہ کنیہ تارکن جو کہ سفید داڑھی والے کے سربراہ ہیں, وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ عثمان بے پہلے ملاقات کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں دشمنوں کو منہ توڑ جواب دوں گا, میں ایک نئی ریاست قائم کروں گا. پھر جا کے ساؤچی بے کو دکھایا جاتا ہے جو یہ کہتا ہے کہ میں منگولوں اور رومیوں سے اس کی حفاظت کروں گا. تو اس کا کیا مطلب ہے, یعنی کہ عثمان بے کہہ رہا ہے کہ میں ایک نئی ریاست قائم کروں گا, اور ساؤچی بے کہہ رہا ہے کہ میں منگولوں اور رومیوں سے اس سے جو ہے حفاظت کروں گا جو میرے بابا نے جیتی ہے. آپ کو یاد ہوگا اگر آپ نے ارطغرل دیکھا ہے تو شروع سے سفید داڑھی والوں کا ایک ہی مقصد ہے پہلے سیزن سے ہی کہ ہم اپنی ایک نئی ریاست قائم کریں. تو کس کو چنا جائے گا؟ واضح ہے, چنا جائے گا عثمان بے کو جو سلطنت قائم کرنے کی بات کر رہا ہے, جبکہ ساؤچی بے سلطنت قائم کرنے کی بات نہیں کر رہا, وہ کہہ رہا ہے میں اپنی اسی ریاست کی حفاظت کروں گا رومیوں سے اور جو ہے منگولوں سے. تو میرا یہی خیال ہے کہ عثمان بے کو ہی دیا جائے گا, جو سفید داڑھی والے ہیں اس کو ہی جو بھی ٹارگٹ دیں گے وہ اسی کو دیں گے, ساؤچی بے کو نہیں دیں گے. اب کیا ساؤچی بے اور عثمان کی رنجشیں بھی منظر یہاں پہ آئیں گی؟ جیسے کہ آپ نے ٹریلر میں دیکھا کہ عثمان بے جو ساؤچی بے کا گریبان پکڑتا ہے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا یہ صاف یہی مطلب ہے کہ بالکل رنجشیں آئیں گی. آپ اگر ہسٹری پڑھ لیں مسلمانوں کی تو اتنی آسانی سے کوئی تخت و تاج پہ نہیں بیٹھ گیا, قتل و غارت کے بعد ہی لوگ اوپر آئے ہیں, بھائی رشتہ داروں کے قتل کے ہوئے ہیں. لیکن یہاں پہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عثمان بے ساؤچی بے کو مار دے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا, لیکن انڈین فتح عثمان کی ہوگی, رنجش ہوگی. اب بات کرتے ہیں اس حوالے سے کہ ارطغرل بے جو بالکل 33 ایپیسوڈ میں ہمیں بیڈ پہ ہی نظر آئے, کیا واقعی وہ جانے والے تو وہ ہیں, لیکن کیا ان کا یہ پلان بھی ہو سکتا ہے تاکہ وہ آزمایا جا سکے بھائیوں کو آپس میں کہ اگر میں چلا جاتا ہوں دنیا سے تو کیا یہ تخت کے لیے, اس سرداری کے لیے آپس میں لڑ پڑتے ہیں یا محبت کے ساتھ رہتے ہیں. تو یہ بھی ایک بات ہو سکتی ہے کہ ارطغرل بے بیمار تو ہوں لیکن اتنا شدید نہ ہو جتنا دکھایا جا رہا ہے. ہو سکتا ہے یہ بھی کوئی پلان ہو, ایک بہترین حکمت عملی بھی ہو سکتی ہے. لیکن یہ آپ کو بتا رہا ہوں 34-35 2 قسطوں تک جانا ہی ہوگا. اس کے بعد جو ہے ان کی وفات کے, جیسے کہ میں پچھلے قسط میں بتا چکا ہوں, ان کی وفات کے 10 سال بعد سلطنت عثمانیہ کا کیا عمل میں آتا ہے. ان 10 سال میں مختلف جنگیں ہوں گی, بازنطینیوں سے, منگولوں سے, قبیلے کے غداروں سے بھی جنگیں ہوں گی, تب جا کے عثمان بے ایک ریاست قائم کر سکے گا. اب آخری جو میں نے ایک امپورٹنٹ بات وہ یہ کہ حاضر خاتون, آپ نے ٹریلر میں دیکھا ہوگا سلجان خاتون آئیگل خاتون کو منع کرتی ہے کہ تم اس پہ حملہ نہ کرو, نہ مارو, جب وہ وار کرنے لگتی ہے تلوار کا. تو کیا حاضر خاتون اس سیریز کو الوداع کہہ دیں گے اپنے 34 پہ؟ بالکل نہیں, ابھی الوداع نہیں کہیں گی. وہ جانا تو ان کو ہوگا, ان کو بھی آئیگل خاتون ہی اس کو مارے گی, میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ بتایا بھی تھا. لیکن اس ایپیسوڈ میں صرف زخمی ہوگی وہ جن کو بچا لیا جائے گا. اور ایک اور بات, یہاں پہ یاوق ارسلان سرداروں کا جرگہ کرے گا, وہاں پہ آ کے عثمان بے آئے گا اور جرگے کو خراب بھی کرے گا, اور وہاں پہ جو ہے وہ لوگ چاہتے ہیں وہ ہونا نہیں دے گا. سازشیں, غداریاں آپ کو نظر آئیں گی اس ایپیسوڈ 34 میں. زبردست ایپیسوڈ ہونے جا رہی ہے. یہ میں نے صرف ٹریلر دیا ہے آپ کو, جو پہلا ٹریلر آیا ہے اس کا تھوڑا سا ریویو دیا ہے,
اور جو ایکسپیکٹڈ سین آ سکتی ہیں اس کے بارے میں امید آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.